السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جامعہ انواریہ حیدرآباد انڈیا اور باب العلم انواریہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام حضرت ملا احمد جیون رحمۃ اللہ علیہ کے مشہور زمانہ تصنیف تفسیرات احمدیہ کا سلسلہ وار درس جاری ہے. آج کی نشست کا آغاز مسئلہ نمبر 262 سے ہوتا ہے. عنوان ہے طلاق اور عدت کا بیان. سورہ طلاق. اس میں طلاق و عدت کے مسائل کے متعلق بہت سی آیات ہیں جن میں بعض سورہ بقرہ میں گزر چکی ہیں اور میرا ظن حضرت ملا احمد جیون رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اور میرا گمان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں اس سورت جیسے احکام کسی دوسری سورت میں بیان نہیں فرمائے، جیسا کہ اس نے ربا کے مسئلے جیسا اجمال کسی اور مسئلے میں نہیں رکھا. یعنی اس سورے میں عموماً طلاق کے مسائل اللہ تعالیٰ نے جیسے بیان فرمائے ہیں. حضرت ملا احمد جیون رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نہیں سمجھتا کہ کسی اور سورے میں اس طرح کے احکام بیان کیے گئے ہوں، جیسا کہ ربا کا مسئلہ تھا. ارشاد باری تعالیٰ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا ایہا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدہ واتقوا اللہ ربکم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن الا ان ياتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا فاذا بلغن اجلهن فامسكوهن بمعروف او فارقوهن بمعروف واشهدوا ذوي عدل منكم واقيموا الشهادة لله ذالکم یوعظ بہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر. ترجمہ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خطاب حضور سے ہے اور مراد امت ہے، اسی لیے اذا طلقتم النساء جمع کا صیغہ لایا گیا. جب تم لوگ اپنی عورتوں کو، اپنی بیویوں کو طلاق دو تو ان کی عدت کے وقت انہیں طلاق دیا کرو اور عدت کا شمار رکھو، عدت کا حساب رکھو اور اپنے رب سے ڈرو. عدت میں ان عورتوں کو ان کے گھروں سے نہ نکالو، باہر نہ کرو، اور نہ ہی وہ خود گھروں سے باہر نکلیں، مگر یہ کہ کوئی صریح بے حیائی کی بات لائیں، یعنی کھلم کھلا بدکاری کر بیٹھیں، اور یہ اللہ کی حدیں ہیں. اور جو اللہ تعالیٰ کی حدوں سے آگے بڑھے گا، جو اللہ تعالیٰ کے حدود کو پار کرے گا، تجاوز کرے گا، بے شک وہ اپنی جان پر ظلم کرے گا. یعنی جو حدود اللہ سے تجاوز کر جائے گا گویا اس نے اپنے آپ پر ظلم کیا، وہ اپنا ہی نقصان کیا، کسی اور کا نہیں. تمہیں نہیں معلوم، ممکن ہے، آپ نہیں جانتے، ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بعد کوئی نیا حکم بھیجے. تو جب وہ عورتیں اپنی میعاد تک پہنچنے والی ہوں، یعنی ان کی عدت ختم ہونے آ جائے، تو دو صورتیں ہیں، تو تم انہیں بھلائی کے ساتھ روک لو عدت کے ختم ہونے سے پہلے. اگر طلاق رجعی ہے تو خوبی کے ساتھ روک لو، ان کو لوٹا لو، یا پھر بھلائی کے ساتھ، احسان کے ساتھ ان کو جدا کر دو، اپنے سے الگ کر دو، اور اپنے میں سے دو ثقہ گواہ بنا لو. یہ رجعت کا، طلاق کا جو معاملہ ہے، اس میں احتیاطاً دو قابل بھروسہ لوگوں کو گواہ بناؤ، اور گواہی اللہ کے لیے قائم کرو، اور گواہی اللہ کی خوشنودی کے لیے اخلاص کے ساتھ قائم کرو. اس سے اس شخص کو نصیحت کی جاتی ہے جو اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو. یہ ان آیتوں کا ترجمہ تھا. یہ ایک آیت مکمل اور دوسری کا نصف اول ہے. پہلی آیت سورہ طلاق کی مکمل ہے اور اس کے بعد والی آدھی آیت ہے. ان میں بہت سے احکام و مسائل ذکر کیے گئے ہیں. پہلا مسئلہ یہ ذکر کیا گیا ہے، یہ بیان کیا گیا ہے کہ دوران حیض یا پاکیزگی کے، یعنی طہر کے ایسے دن جن میں وتی کی گئی ہو، طلاق دینا اچھا کام نہیں. یعنی حیض میں، حالت حیض میں طلاق دینا، یا ایسے طہر میں جس میں صحبت کی گئی ہو اس میں طلاق دینا، یہ مناسب نہیں ہے. اسے اللہ تعالیٰ نے اپنے قول یا ایہا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن میں بیان فرمایا. یہ آیت کریمہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کے بارے میں نازل ہوئی جب انہوں نے اپنی بیوی کو، اپنی زوجہ کو حالت حیض میں طلاق دے دی تھی. انہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رجوع کرنے کا حکم دیا اور فرمایا اگر تم
طلاق دینا ہی چاہو تو پاکیزگی طہر کے دنوں میں دینا۔ یہ شان نزول بیضاوی، تفسیر بیضاوی اور تفسیر حسینی میں مذکور ہے، بیان کیا گیا ہے۔ اسی کے پیش نظر ہمارے علماء یعنی احناف نے فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنی بیوی کو حالت حیض میں طلاق دیتا ہے تو اسے رجوع کرنا واجب ہے۔ یہی ہمارے مذہب کی صحیح ترین روایت ہے۔ آیت کریمہ میں ندا صرف حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کی گئی ہے، یعنی یا حرف ندا ہے، یا ایہا النبی کہہ کر حضور کو ندا دی گئی، حضور کو مخاطب کیا گیا۔ حالانکہ یہ حکم تمام مومنوں کے لیے عام ہے، سب اہل ایمان کے لیے حکم ہے، خطاب حضور سے ہے، مراد امت ہے۔ یہ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کے امام، پیشوا اور مقتدا ہیں، مقتدا یعنی پیشوا، اور امام و مقتدا کی ندا گویا امت کو ندا کی جا رہی ہے۔ امام کو، مقتدا کو، پیشوا کو خطاب کرنا، مخاطب کرنا، کوئی حکم دینا، گویا اس کے تمام ماتحتین کو وہ حکم دینا ہے۔ یا اس لیے ایسا کیا گیا کہ گفتگو تو آپ کے ساتھ ہو رہی ہے لیکن حکم عام ہوگا، خطاب نبی سے ہے اور مراد امت ہے، امت کے لیے حکم ہے لیکن حکم عام ہوگا جو تمام کو شامل ہے، یعنی تمام امت کو شامل ہے۔ یا تقدیر کلام یہ ہے، یعنی یہاں ایک لفظ پوشیدہ ہے عربی زبان کے حساب سے کہ یا ایہا النبی والذین آمنوا، اے نبی اور وہ لوگ جو ایمان لائے، جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دو، پھر یا یہ محذوف مانا جا سکتا ہے، یا ایہا النبی قل للمؤمنین اذا طلقتم النساء، اے نبی آپ اہل ایمان سے فرما دیجئے جب تم عورتوں کو طلاق دو۔ آیت کریمہ سے احتجاج کا طریقہ یہ ہے، آیت کریمہ سے استدلال، احتجاج کے معنی استدلال کے ہے، عربی زبان کا لفظ ہے یہ، استدلال دلیل پیش کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کا معنی یہ ہے جب تم اپنی عورتوں یعنی اپنی بیویوں کو طلاق دینے کا ارادہ کرو تو انہیں ان کے عدت کے وقت طلاق دیا کرو، یعنی ایسے وقت میں جبکہ وہ عدت کا استقبال کرنے والی ہوں، یعنی ایسے طہر میں جس میں ان سے صحبت نہ کی گئی ہو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قرات میں فی قبل عدتہن کے الفاظ بھی مروی ہیں، یعنی ان کی عدت سے پہلے، فی قبل عدتہن یعنی طلاق ایسے وقت میں دو کہ وہ اپنی عدت شمار کر سکیں اور یہ ان کے مستقبل کے ساتھ وابستہ ہو۔ مطلب یہ ہے کہ طلاق دینے کے بعد مستقبل میں وہ اس کی عدت شمار کر سکیں، گن سکیں، عدت کا حساب رکھ سکیں، اور ایسی طلاق ایسے طہر میں ہی ممکن ہوتی ہے جس میں وتی صحبت نہ کی گئی ہو، کیونکہ عدت احناف کے پاس تین حیض ہیں، لہذا اگر کسی نے اپنی بیوی کو دوران حیض طلاق دے دی تو شمار کرنا ناممکن ہوگا، اس حیض کا شمار نہیں ہوگا، اس کو چھوڑ دینا ہوگا۔ اور اس لیے بھی کہ اگر اس حیض کا اعتبار کیا جائے جس حیض میں طلاق دی گئی، یعنی اسے عدت میں شمار کریں، تو پھر عدت تین حیض مکمل نہیں ہوگی، اڑھائی یعنی ڈھائی حیض بنے گی، اور اگر اسے شمار نہیں کرتے تو پھر ساڑھے تین حیض عدت ہو جائے گی، جبکہ قرآن میں ثلاثۃ قروء کا لفظ آیا، تین سے کم نہیں اور تین سے زیادہ نہیں، اور حیض کی تجزی نہیں ہوتی، یعنی حیض کے ٹکڑے کریں یہ ممکن نہیں ہے، اس کے حیض کے الگ الگ ٹکڑے ہونا، آدھا ایک میں سے، آدھا دوسرے میں سے، اس طرح دونوں نصف ملا کر ایک حیض مکمل کر لیا جائے، یہ تجزی حیض میں ممکن نہیں ہے، تاکہ جس میں طلاق دی گئی آدھا یہ اور آدھا تیسرے حیض میں سے لے لیں، جس حیض میں طلاق دیے جائے اس حیض کو اگر شمار کریں پھر وہ ظاہر بات ہے حیض شروع ہونے کے بعد طلاق دی جائے تو کچھ نہ کچھ حصہ گزر جائے گا، اس لیے پھر اب آگے پھر تھوڑا شمار کریں تو یہ ایسا درست نہیں ہے۔ اور یوں ہی اگر کسی نے ایسے طہر میں طلاق دی جس میں وہ وتی کر چکا، صحبت کر چکا، تو اس متعلقہ عورت کی عدت کے بارے میں تذبذب ہوگا، ڈاؤٹ وہ ہوگا، کنفیوژن ہوگا، نہ معلوم حاملہ ہے یا غیر حاملہ، پتہ نہیں چلے گا، طہر میں جب صحبت کیا ہے تو ممکن ہے کہ حمل ٹھہر جائے یا نہ ٹھہرے، تو اب یہ پتہ نہیں چل سکے گا کہ اس کی بیوی حمل سے ہے یا نہیں، اگر حاملہ ہوئی تو پھر عدت کیا ہوگی، وضع حمل ہوگی، اور اگر نہیں ہے حاملہ اس طہر میں جس میں صحبت کی گئی، اسے اگر وہ حاملہ نہیں ہوئی تو پھر اس کی عدت تین حیض ہوگی۔ اب یہ بیچاری درمیان میں لٹک گئی کہ اب اس کی عدت کیا ہے پتہ نہیں چل سکے گا، نہ تو اسے عدت گزارنے والی کہہ سکتے ہیں اور نہ ہی حمل والی۔ یہ حضرات علماء کلام کے کلام کا مفہوم تھا، لہذا احناف کے پاس
طلاق ایسے طہر میں دی جائے جس میں صحبت نہ کی گئی ہو. یعنی درمیان میں ہو جائیں گی, کیونکہ اگر ایسے طہر میں طلاق دے جس میں صحبت کیا ہے اور اب پتہ نہیں کہ عورت حاملہ ہے یا غیر حاملہ, اگر حاملہ ہے تو اس کی عدت وضع حمل ہو جائے گی, اور اگر غیر حاملہ ہے تو اس کی عدت تین حیض ہوگی, تو اب یہ پتہ چلنا مشکل ہے وہ عدت کا شمار کیسے کرے گی, تو یہ کنفیوژن ہو جائے گا. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آیت کریمہ میں النساء, اذا طلقتم النساء میں النساء سے مراد وہ عورتیں ہیں, وہ خواتین ہیں جن سے دخول ہو چکا ہو, یعنی مدخولہ خواتین, مدخول بہا یعنی جن سے صحبت کی جا چکی ہے, صغیرہ حاملہ اور عائشہ نہ ہو, اس لیے کہ غیر مدخولہ کی عدت ہوتی ہی نہیں. اگر کوئی نکاح کیا, ابھی صحبت نہیں ہوئی, خلوت صحیحہ نہیں ہوئی, اس سے پہلے وہ طلاق دے دیا یا جدائی ہو گئی, تو پھر اس عورت پر عدت نہیں ہے. اور بقیہ دونوں, صغیرہ اور عائشہ, نابالغہ ہے اور عائشہ یعنی جس کو حیض نہیں آتا ایسی ہے, تو ان کا مسئلہ کیا ہوگا, لہذا غیر مدخلہ کو دوران حیض طلاق دینا جائز ہوگا, اور بقیہ یعنی صغیرہ اور عائشہ کو وتی کے بعد طلاق دینا جائز ہوگا. اس مسئلے کی مکمل تفصیل یوں ہے, اب اس کی وضاحت کر رہے ہیں, کھول کھول کر اس کے ڈیٹیلز تفصیل بیان کر رہے ہیں کہ طلاق کی تین, عائشہ اور صغیرہ کو وتی کے بعد طلاق دینا جائز ہوگا. اس مسئلے کی مکمل تفصیل یہ ہے کہ طلاق کی تین قسمیں ہیں, احسن, حسن, بدعی. طلاق احسن یعنی طلاق دینے کا بہتر طریقہ, طلاق دینا اچھی چیز ہے یہ مطلب نہیں ہے, بلکہ طلاق دینے کا سب سے احسن بہتر طریقہ یہ ہے کہ ایک طلاق دی جائے اور ایسے طہر میں دی جائے جس میں وتی نہ کی گئی ہو, یہ طلاق احسن ہے, طلاق دینے کا بہتر طریقہ. اور طلاق حسن سب سے عمدہ طریقہ وہ تھا, اور طلاق حسن کیا ہے, اگر ایسی عورت کو دی جائے جس سے وتی نہیں کی گئی, یعنی غیر مدخول بہا, ابھی صرف نکاح ہوا اور طلاق دے دیا شوہر, تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اسے ایک طلاق دی جائے, خواہ وہ دوران حیض ہی کیوں نہ ہو, ایسی عورت کو دوران حیض بھی طلاق دی جا سکتی ہے. برے اور اگر اس سے وتی کی جا چکی ہے, وہ مدخول بہا ہے, صحبت ہو چکی ہے, تو اسے طلاق حسن یوں ہوگی. طلاق حسن دینے کا طریقہ کیا ہوگا, اس کو اگر وہ ایسی عورت ہے جسے حیض آتا ہے تو اسے تین طلاقیں متفرق طور پر الگ الگ تین طہروں میں دی جائے, جن میں سے کسی میں وتی نہ کی گئی ہو, تینوں طہر میں بھی شوہر اس کے قریب نہ ہوا ہو. اور اگر وہ عورت ایسی ہے جسے حیض نہیں آتا, عائشہ ہے سمجھیے, جس کی عمر 55 یا 60 یا جو بھی بتائی گئی ہے فقہا کے پاس, اگر جسے حیض نہیں آتا تو اسے متفرق طور پر الگ الگ تین طلاقیں تین مہینوں میں دی جائے, کیونکہ عائشہ کی عدت کیا ہے, تین مہینے ہیں, تین حیض نہیں ہے, کیونکہ اس کو حیض ہی نہیں آتا, تو اس کی عدت تین مہینے ہو گئی, تو اس کو الگ الگ طور پر تین طلاقیں تین الگ الگ مہینوں میں دی جائیں, اگرچہ اسلامی قمری مہینے ہوں گے, اگرچہ یہ وتی کے بعد ہی کیوں نہ ہو. اور طلاق بدعی, طلاق دینے کا غلط طریقہ, غیر مسنون, غیر شرعی طریقہ وہ ہے جو حالت حیض میں دی جائے. طلاق بدعی کیا ہے, حالت حیض میں طلاق دینا یہ بدعت ہے, یا ایسے طہر میں طلاق دی جائے جس میں وتی کی گئی ہو, اگرچہ ایک ہی طلاق کیوں نہ ہو, یہ طلاق بدعی ہے, طلاق دینے کا غیر مسنون غیر شرعی طریقہ. اسی طرح تین طلاقیں اور دو طلاقیں ایک ہی مرتبہ یا دو مرتبہ ایک طہر میں دی جائیں, یہ بھی طلاق بدعی ہے, کیونکہ ایک ساتھ نہیں دینا بولے, الگ الگ دینا ہر طہر میں الگ الگ, اگرچہ اس میں وتی نہیں کی گئی. تو بہرحال یہ طلاق واقع کرنے کے تین طریقے ہیں, طلاق احسن, طلاق حسن, طلاق بدعی. امام شافعی رضی اللہ عنہ کے نزدیک طلاق میں عدد کا اعتبار نہیں, ان کے نزدیک سنت طلاق یہ ہے, طلاق دینے کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ مرد اپنی بیوی کو ایسے طہر میں طلاق دے جس میں وتی نہ کی گئی ہو, لہذا اگر مرد اس میں تین یا دو طلاقیں دے دیتا ہے تو یہ بدعت یعنی طلاق بدعی نہیں ہوگی ان کے پاس. اس کی تفسیر حسینی میں صراحت ہے, تصریح ہے اس کی. صاحب کشاف نے لکھا ہے کہ امام مالک بن انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, میں صرف ایک طلاق کو طلاق سنی کہتا ہوں, یعنی ایک طلاق دینا یہ طلاق دینے کا مسنون طریقہ ہے, آپ تین طلاقیں دینا مکروہ سمجھتے ہیں, یعنی آپ کے نزدیک بیک وقت تین طلاقیں دینا مکروہ ہے, خواہ اکٹھی دی جائیں یا الگ الگ, یعنی الگ الگ طہر میں بھی دینا آپ کے پاس مکروہ ہے,
ایک ساتھ دینا بھی مکروہ ہے. اور امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ اور ان کے اصحاب کا موقف یہ ہے کہ مکروہ وہ طلاق ہے, طلاق مکروہ وہ ہے جو ایک سے زائد ہو, ایک سے زیادہ طلاق دینا یہ مکروہ ہے, اور ایک ہی طہر میں ہو. اچھا, ایک سے زائد ہو اور ایک ہی طہر میں ہو, لہذا اگر کسی نے الگ الگ طہر میں ایک ایک طلاق دی تو یہ مکروہ نہیں. پھر لکھا کہ امام شافعی رضی اللہ عنہ کے نزدیک تینوں طلاقیں دے دینے میں کوئی حرج نہیں, کوئی مضائقہ نہیں, اور کہا کہ طلاق کے بارے میں عدد کے متعلق, تعداد کے متعلق مجھے کوئی علم نہیں کہ کس قدر سنت یا بدعت ہے, یعنی کتنی طلاقیں دینا مسنون ہے یا بدعت ہے, اور یہ مباح ہے. لہذا امام مالک رضی اللہ عنہ طلاق سنی میں ایک ہونے اور وقت دونوں باتوں کا لحاظ فرماتے ہیں, یعنی ان کے پاس مسنون طلاق ایک دینا اور ایک وقت میں دینا, اور امام شافعی رضی اللہ عنہ صرف وقت کا اعتبار کرتے ہیں. اس کے بعد صاحب کشاف نے ذکر کیا کہ طلاق بدعی ہمارے نزدیک واقع ہو جاتی ہے, یعنی حالت حیض میں دی جانے والی طلاق کو طلاق بدعی کہتے ہیں, یا ایسے طہر میں دی جانے والی طلاق جس میں بیوی سے صحبت کی گئی تھی اس کو طلاق بدعی کہتے ہیں, لیکن یہ طلاق بھی واقع ہو جاتی ہے چاہے حالت حیض میں دی جائے یا ایسے طہر میں جس میں صحبت کی جا چکی ہے, یہ اس کا اثر ہو کر رہتا ہے ہمارے نزدیک. ہاں, صاحب اس کے بعد صاحب کشاف نے ذکر کیا کہ طلاق بدعی ہمارے نزدیک واقع ہو جاتی ہے, لیکن ایسی طلاق دینے والا گناہگار ہوگا حالت حیض میں یا ایسے طہر میں جس میں صحبت کیا تھا اس میں طلاق دینے والا گناہگار ہوگا. حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ اور حضرات تابعین کرام کی ایک جماعت سے مروی ہے کہ یہ طلاق بدعی واقع نہیں ہوگی. بعض فقہا کہتے ہیں طلاق کہ بدعی کون سی واقع نہیں ہوگی, حالت حیض میں دی جانے والی طلاق کو طلاق بدعی کہتے ہیں. اسی طرح تو وہ طلاق ان بزرگوں فقہا کے نزدیک نہیں ہوگی, واقع نہیں ہوگی. اور امام محمد و زفر رضی اللہ عنہما کے نزدیک حاملہ کو طلاق سنی دی جائے, یعنی یہ دونوں حضرات کہتے ہیں کہ اگر بیوی حاملہ ہے تو اس کو طلاق مسنون طریقے سے اس کو طلاق دی جائے, تو وہ طلاق سنی کیا ہے, صرف ایک طلاق دی جائے. اور یہ کہ ہمارے نزدیک اصح الروایات صحیح ترین روایت میں مدخول بہا کو ایک بائنہ طلاق دینا مکروہ ہے. احناف کے پاس صحیح ترین جو روایت ہے, بیوی سے اگر صحبت کیا ہے شوہر تو اس کو ایک طلاق بائن دینا یہ مکروہ ہے, یہ ان کے کلام کا خلاصہ ہے. امام شافعی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں آیت کریمہ کا معنی یہ ہے, تم ان عورتوں کو ان کی عدت میں طلاق دو, ان کی عدت کے وقت طلاق دو, لام وقت کے معنی کے لیے ہے, اور یہ طہر میں ہو سکتا ہے, اس لیے کہ آیت کریمہ میں لعدتہن میں جو حرف لام ہے ان کے نزدیک وقت کے لیے ہے, ان کی عدت کے وقت. لہذا آپ اس آیت سے تمسک دلیل پیش کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ایسی عورتوں کی عدت جن کو حیض آتا ہو تین طہر ہے, تین حیض نہیں, امام شافعی کے پاس. اس لیے قول باری تعالیٰ ثلاثۃ قروء میں قروء سے مراد تین طہر ہوں گے. اس بارے میں سوال و جواب کے ساتھ تفصیلی گفتگو سورہ بقرہ میں گزر چکی ہے, اس موضوع پر جو بحث تھی وہاں سیر حاصل بحث کی گئی. آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے وہ احص العدہ فرمایا, اور عدت کو شمار کرو, یعنی مردوں کو عدت شمار کرنا چاہیے, یہ احتیاطاً ہے, احتیاط کے پیش نظر کہا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ عورتیں یادداشت کی کمی کی بنا پر عدت کو شمار کرنے سے عاجز ہوتی ہیں, عام طور پر بھول واقع ہو سکتی ہے, اور اس لیے مردوں کو حکم دیا گیا کہ تم عدت کا حساب رکھو, عدت کب شروع ہوئی اور کب ختم ہوگی, اور عورتیں عام طور پر اسے عاجز ہوتی ہیں اور اس کی یاد سے غافل ہوتی ہیں. معنی یہ ہوگا تم ان کی عدت کو ضبط کرو, یعنی اس کا حساب رکھو, اور تین حیض پورے کرو, اور اس شمار میں حساب میں خدا کا خوف رکھو, یا عدت کے لمبا کرنے سے خوف خدا خوفی کرو, یعنی عدت کو طول دینے سے اللہ سے ڈرو, اور عورتوں کو اس قسم کی تکالیف پہنچانے سے ڈرو. دوسرا مسئلہ یہ بیان کیا گیا کہ جس عورت کو طلاق ہو چکی اسے خاوند کے گھر سے نکالنا جائز نہیں, یعنی جس عورت کو طلاق دی جا چکی ہے اس کو اس کے شوہر کے گھر سے نکالنا جائز نہیں, کب تک؟ عدت کے ختم ہونے تک, اور نہ ہی اس کا خود نکلنا جائز ہے, یعنی متعلقہ عورت شوہر کے گھر سے عدت کے ختم ہونے تک نہ نکلے, نہ شوہر نکالے اور نہ ہی وہ خود نکلے. ہاں, اگر وہ عورتیں بیویاں اگر فواحش کا ارتکاب کریں, یعنی کھلم کھلا بدکاری کریں, زنا کریں, تو پھر
ناجائز نہ ہوگا، یعنی ان کو شوہر کے گھر سے نکال دینا چاہیے، یعنی ایسا فاسقانہ کام کریں جو علانیہ ہو، ظاہر ہو، اور جس کے مرتکب پر حد لاگو ہوتی ہو، مثلا زنا یا چوری کرنا۔ جو عورت عدت گزار رہی ہے، اگر خدا نہ خواستہ وہ زنا کر بیٹھے یا چوری کر بیٹھے جس کی وجہ سے اس پر حد واجب ہو جائے، تو ایسی صورت میں اس کو شوہر اپنے گھر سے باہر کر سکتا ہے، نکال سکتا ہے۔ اس صورت میں تم انہی حد کے نفاذ کے لیے، ان پر حد جاری کرنے کے لیے ان کو گھر سے باہر نکال سکتے ہو، یا یہ کہ اہل خانہ کو ایسی عورت سے فاحش اذیت پہنچتی ہو، یعنی گھر والوں کو، شوہر کے اہل خانہ کو ایسی عورت سے سخت تکلیف پہنچتی ہو، اگر یا وہ عورت مار کٹائی کرتی ہو، یعنی جھگڑالو ہو، لڑائی جھگڑا کرنے والی ہو، تو اسے بھی نکال دینا جائز ہے، کیونکہ ایسی عورت بھی ناشیزا ہے شریعت کی اصطلاح میں، یعنی نافرمان ہے شوہر کی۔ ان دو معانی کے اعتبار سے اخراج سے استثناء کا مفہوم بہت واضح ہے، یعنی یہ جو دو معنی بیان کیے گئے ہیں، اس حساب سے یہ حکم دیا گیا شوہروں کو کہ عدت کے دوران عورت کو نہ تم خود گھر سے باہر کرو اور نہ ہی وہ خود گھر سے باہر نکلے، البتہ ایسی صورت میں کہ اگر وہ زنا کا ارتکاب کر بیٹھیں یا چوری کر بیٹھیں، یا کوئی ایسی صورت ہو کہ اس خاتون کی وجہ سے شوہر کے گھر والوں کو سخت اذیت پہنچتی ہو یا وہ سخت جھگڑالو ہو، تو پھر ایسی صورت میں رفع فتنہ کے لیے، جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے اس کو گھر سے باہر کیا جا سکتا ہے، یعنی نکالنا صحیح نہیں مگر مذکورہ دو باتوں کی صورت میں جائز ہے اور احتمال ہے، اور ممکن ہے کہ یہ استثناء اخراج سے نہیں بلکہ خروج سے ہو۔ ولا یخرجنا الا ان یاتینا بفاحشۃ مبینہ، اور وہ خود عدت گزارنے والی عورتیں بھی خود گھر سے باہر نہ نکلیں، شوہر کے گھر سے باہر نہ ہوں، مگر یہ کہ وہ کھلم کھلا بدکاری کریں۔ تو یہاں نکالنے سے نہیں ہے اس کا تعلق، نکلنے سے ہے بتا رہے ہیں۔ اس صورت میں نہیں میں مبالغہ ہوگا، یعنی وہ خود بھی گھر سے باہر نہ نکلیں، اس میں اور مبالغہ کیا جا رہا ہے، اور اس بات کی دلیل ہوگی، یعنی اس میں تاکید کی جا رہی ہے، اور اس بات کی دلیل ہوگی کہ مطلقہ کا نکلنا ہی فاحشہ ہے، یعنی جو عورت شوہر کے گھر میں عدت گزار رہی ہے اس کا گھر سے باہر نکلنا ہی گناہ ہے، فاحشہ ہے یہ خود۔ اس کی علامہ بیضاوی نے صراحت کی ہے، اس احتمال کے پیش نظر معنی یہ ہوگا مطلقہ گھر سے نہ نکلے مگر یہ کہ اس کا نکلنا ہی فحش ہو۔ مختصر یہ کہ آیت کریمہ اس امر کی دلیل ہے کہ مطلقہ رہائش دیے جانے کی مستحق ہے، یعنی جو عورت عدت گزار رہی ہے طلاق کی وجہ سے، اس کو ٹھکانہ دیا جانا چاہیے، اور اس پر واجب ہے کہ جس مکان میں طلاق ہوئی وہیں ٹھہری رہے، یعنی مطلقہ پر یہ لازم ہے، واجب ہے کہ جس مکان میں اس کو طلاق دی گئی وہ وہیں قیام کرے عدت کے ختم ہونے تک۔ ہدایہ کی عبارت تمام مذکورہ باتوں پر دلالت کرتی ہے، انہوں نے آیت کریمہ سے تمسک استدلال فرماتے ہوئے باب العدہ میں عدت کے بیان میں لکھا، مطلقہ کو گھر سے نہ نکالا جائے، یا مطلقہ اسی گھر میں عدت گزارے جس میں اسے طلاق دی گئی وہ گھر سے باہر نہ نکلے، پھر لکھا کہ الفاحشہ نفس خروج ہے، یعنی مطلقہ عدت گزارنے والی عورت کا شوہر کے گھر سے باہر نکلنا خود یہ فاحشہ ہے، یعنی گناہ ہے، غلط کام ہے، اور کہا گیا کہ اس سے مراد زنا ہے۔ الا ان یاتینا بفاحشۃ مبینہ سے مراد مگر یہ کہ وہ عورتیں کھلم کھلا زنا کر بیٹھیں، بدکاری کر بیٹھیں، تو پھر ایسی صورت میں ان کو باہر نکال دیا جائے، لہذا حد قائم کرنے کے لیے، ان پر حد جاری کرنے کے لیے ان کو گھروں سے نکالا جائے گا۔ پہلا معنی خروج کے اعتبار سے، یعنی نکلنے کے اعتبار سے، اور دوسرا معنی اخراج نکالنے کے اعتبار سے ہے، یعنی باہر نکلنا خود یہ فاحشہ ہے، غلط ہے، اور اگر باہر نہ نکالو مگر یہ کہ وہ کھلم کھلا بدکاری کر بیٹھیں، تو ایسی صورت میں یہ نکالنے کے اعتبار سے دوسرے معنی ہوں گے کہ ان پر حد جاری کرنے کے لیے ان کو ان کے گھروں سے باہر نکالو۔ پھر بیوتہن کے بارے میں تصریح فرمائی، لا تخرجوہن من بیوتہن کے بارے میں صراحت فرمائی کہ اس لفظ میں بیت کی اضافت متعلقہ عورتوں کی طرف کی گئی ہے، یعنی شوہروں سے خطاب کر کے کہا کہ تم ان کو ان کے گھروں سے نہ نکالو، اس میں گھروں کی نسبت عورتوں کی طرف کی گئی، بیویوں کی طرف، اس سے مراد وہ گھر ہیں جن میں وہ سکونت رکھتی ہیں، گھر سے مراد ان کا ذاتی گھر نہیں بلکہ جس گھر میں ان کا قیام ہے شوہر کے ساتھ، وہ گھر مراد ہے، لہذا متعلقہ پر لازم ہے کہ اسی منزل گھر میں عدت گزارے جو رہائش کے اعتبار سے اس کی طرف مضاف ہوتا ہو، یعنی شوہر کے اگر ایک سے زائد مکانات ہوں تو جس گھر میں اس کو شوہر طلاق دیا ہے وہ اسی گھر میں عدت گزارے۔
جب اسے طلاق دی گئی تھی یا جب اس کے خاوند کا انتقال ہوا تھا تو جس گھر میں تھی وہ اسی گھر میں عدت گزارے گی، اس کی دلیل بھی یہی آیت ہے۔ اسی طرح صاحب ہدایہ نے باب الرجعہ، رجعت کے بیان میں، یعنی طلاق دینے کے بعد اگر شوہر لوٹا لینا چاہے، بیوی کو طلاق رجعی دیا تھا عدت کے اندر، اگر لوٹا لینا چاہے تو اس کو رجعت کہتے ہیں، تو رجعت کے بیان میں امام ظفر رضی اللہ عنہ کے قول کے رد میں اس آیت سے دلیل پیش کرتے ہوئے لکھا کہ طلاق رجعی دی گئی عورت کو، یعنی طلاق رجعی دی گئی عورت کو خاوند سفر میں اپنے ساتھ اس وقت تک نہیں لے جا سکتا جب تک رجوع کرنے پر گواہ نہ بنا لے۔ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو طلاق رجعی دے تو وہ اپنی بیوی کو سفر میں ساتھ لے جا سکتا ہے یا نہیں، تو اس سلسلے میں فرماتے ہیں کہ جب تک اس کو رجوع کرنے پر گواہ نہ بنا لے، کسی کو گواہ بنا کر نہ کہے کہ اس نے اس کی بیوی کو رجوع کر لیا ہے، اس وقت تک وہ سفر میں نہیں لے جا سکتا۔ یہ امام ظفر فرماتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے لا تخرجوہن من بیوتہن، یہ اس لیے کہ جب اللہ تعالیٰ نے خاوند کو مطلقاً نکالنے سے منع کر دیا ہے، جو ان بیویوں کو جن کو تم نے طلاق دی ہے ان کو ان کے گھروں سے نہ نکالو، اللہ نے منع کیا، اور سفر میں ساتھ لے جانا بھی ایک طرح کا گھر سے نکالنا ہی ہے۔ سفر میں لے جانا گویا بیوی کو طلاق دی گئی بیوی کو گھر سے باہر نکالنا ہے، تو معلوم ہوا کہ اسے سفر میں ساتھ لے جانا منع ہے۔ ہم نے اس کی اجازت اس صورت میں دی جب رجوع پر گواہ بنا لے، اگر شوہر طلاق رجعی دیا ہے بیوی کو اور اپنے ساتھ سفر میں لے جانا چاہتا ہے تو ایسی صورت میں احناف کہتے ہیں کہ وہ رجعت پر بیوی کو لوٹا لینے پر، اپنے نکاح میں دوبارہ واپس لینے پر کسی کو گواہ بنا دے تو ایسی صورت میں وہ اس کو سفر میں لے جا سکتا ہے۔ صاحب مدارک کہتے ہیں کہ گھروں کی متعلقہ عورتوں کی طرف اضافت سکونت کے لیے ہے، یعنی لا تخرجوہن من بیوتہن کہا گیا، من بیوتکم نہیں کہا کہ تم ان کو اپنے گھروں سے نہ نکالو، بلکہ یہ کہا کہ تم ان کو ان کے گھروں سے نہ نکالو، تو گھروں کی متعلقہ عورتوں کی طرف جو نسبت کی گئی ہے یہ سکونت کے لیے ہے، ملکیت کے لیے نہیں، یعنی ان کے گھروں سے ہوئے تو وہ ان گھروں کے مالک نہیں ہیں، شوہر کے گھر کے وہ مالک نہیں ہیں، سکونت کے لیے یا شوہر رہائش کے لیے رہنے کے لیے۔ لہٰذا اس آیت میں اس بات کی دلیل ہے کہ متعلقہ کی سکونت کا بندوبست کرنا واجب ہے، یعنی شوہر اگر بیوی کو طلاق دے دے تو عدت گزارنے تک اس کی رہائش کا انتظام کرنا یہ شوہر پر واجب ہے، اور اسی طرح اگر کسی نے قسم کھائی کہ وہ فلاں کے گھر میں داخل نہ ہوگا، تو اگر وہ اس شخص کے رہائشی مکان میں داخل ہو گیا تو حانث ہو جائے گا، یعنی اگر کوئی قسم کھائے کہ وہ فلاں کے گھر میں نہیں جائے گا، یہ قسم کھانے کے بعد اگر وہ ایسے گھر میں داخل ہوا فلاں کے جس میں وہ رہتا بستا ہے تو وہ اس کی قسم ٹوٹ جائے گی، اگرچہ وہ مکان اس کی ملکیت میں بھی نہ ہو، یعنی وہ کرائے کے گھر میں بھی اگر رہتا ہو اور یہ اس کے مکان میں داخل ہو جائے تو اس کی قسم ٹوٹ جائے گی اور وہ قسم توڑنے والا ہوگا، اور یہ بھی کہ گھر سے نکالنے کا مفہوم ایسے نکالنے کو بھی شامل ہوگا جو غضب کی حالت میں ہوا، یعنی غصے میں آ کر مرد نے متعلقہ کو گھر سے باہر کر دیا، نکال دیا، یا اس لیے نکالا کہ خود انہی سکونت کے لیے جگہ درکار تھی، رہنے کے لیے جگہ چاہیے تھی، یا ان عورتوں کی مرضی سے نکالا گیا۔ میں حضرت ملا احمد جیون رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے من بیوتہن فرمایا، لا تخرجوہن من بیوتہن فرمایا، من دورہن او منازلہن نہ فرمایا، نہیں فرمایا، یعنی یہاں پر اللہ تعالیٰ نے لفظ بیت استعمال کیا گھر کے لیے، جبکہ دار کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں اور منزل کا بھی لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن لا تخرجوہن من بیوتہن فرمایا، لا تخرجوہن من دورہن یا لا تخرجوہن من منازلہن نہیں کہا۔ کیوں؟ اس انداز کلام میں ایک اور فائدہ بھی ہے، وہ یہ کہ متعلقہ عورتوں کو، طلاق شدہ عورتوں کو رہائش گاہ اس قدر واجب ہے، یعنی شوہر جس عورت کو طلاق دیا ہے یا شوہروں نے جن عورتوں کو طلاق دیا ہے ان کو اتنی سکونت دینا واجب ہے، اتنی رہنے کی جگہ دینا واجب ہے جو ایک گھر کے برابر ہو، نہ کہ دار یا منزل، دار یعنی بہت بڑا گھر حویلی، یا منزل جس میں کئی کمرے ہوں، یہ واجب نہیں ہے، بلکہ بیت کا جس پر اطلاق ہوتا ہے، یعنی جو ایک گھر کے برابر ہو جس میں عورت رہ سکے اور اپنی بنیادی ضرورتوں کو پورا کر سکے، بس اس قدر اس کو ٹھکانہ فراہم کرنا واجب ہے، بڑی حویلی یا بڑا محل دینا واجب نہیں ہے۔ جیسا کہ علماء کرام نے فرمایا کہ اگر متعلقہ کو حویلی اور بہت بڑے مکان میں سے صرف ایک گھر رہنے کے لیے دے دیا جس میں تالا وغیرہ لگا کر محفوظ کیا جا سکتا ہے تو کافی ہے، یعنی اگر شوہر کی بہت بڑی حویلی ہے یا بہت بڑا مکان ہے یا محل ہے، اس میں سے صرف اس کو ایک پورشن دے دیا رہنے کے لیے جو سیف ہے، تالا وغیرہ لگا کر جس کو قفل
لاک کر کے محفوظ کیا جا سکتا ہے تو بھی کافی ہے. بیت دار اور منزل کے درمیان فرق مشہور ہے. بیت کم از کم رہنے کا ٹھکانہ، دار اور منزل جو بہت کشادہ اور بہت بڑا ہو. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان احکام کی تاکید اور مبالغے کے لیے ارشاد فرمایا، وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ اور وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ. یہ اللہ تعالیٰ کی حدیں ہیں، بارڈرس ہے یہ، اور اللہ کی حد جو بھی توڑے گا تو یقیناً اس نے اپنے آپ پر ظلم کیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ باؤنڈریز یہ مقرر کی ہیں، یہ حدیں بارڈرس بنائے ہیں، جو اس کو کراس کرے گا وہ ظالم ہوگا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے متعلقہ کو گھر سے نکالنے یا اس کے خود نکلنے کی ممانعت کا راز بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ نہ متعلقہ عورت کو شوہر گھر سے باہر کرے اور نہ ہی وہ خود باہر نکلے گھر سے. اس میں راز کیا ہے؟ ارشاد فرمایا، لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، یعنی وہ شخص نہیں جانتا، یا اے مخاطب تم نہیں جانتے، یا طلاق دینے والا ہے تو نہیں جانتا، یا اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہیں جانتے. یہ درا یدری درایتن کا جو لفظ ہے، یہ عام طور پر عربی زبان میں قیاس سے، اندازے سے جاننے کو کہتے ہیں. حضرت پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے لا تدری کا لفظ استعمال ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شرعی احکام ایسے ہیں کہ ان کو قیاس سے، اندازے سے، یا اپنی طرف سے جاننے کے نہیں ہیں، یا اللہ تعالیٰ کی وحی سے جو اللہ تعالیٰ آپ کی طرف کرتا ہے اس سے معلوم ہوتے ہیں. تو لا تدری آپ قیاس سے یا اندازے سے نہیں جان سکتے اس بات کو. البتہ جو بھی آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے وہ پکی اور یقینی بات ہوتی ہے، اور یہ قیاس اور ظنی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ قطعاً یقینی نہیں ہوتی. تو اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہیں جانتے، ممکن ہے کہ آپ نہیں جانتے کہ متعلقہ عورتوں کو گھر میں سکونت دینے کے کیا راز ہیں، عدت گزارنے کے لیے شوہر کے گھر میں رکھنے میں کیا راز ہے. ہو سکتا ہے، ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بعد کوئی بہت عظیم واقعہ رونما فرما دے. وہ یہ کہ کیا ہو سکتا ہے، یہ کہ خاوند کو طلاق دینے پر ندامت آ جائے. ممکن ہے عورت عدت گزارنے کے لیے شوہر ہی کے گھر میں رہے تو ممکن ہے کہ شوہر کو افسوس ہو، ندامت ہو، اپنے کیے پر پشیمانی ہو، اور جسے طلاق دے چکا ہے اس کی دل میں رغبت پیدا ہو جائے بیوی کی، اور رجوع کر کے اسے پورا کر لے. اس لیے یہ مقصد ہے شوہر کے گھر میں عدت گزارنے کا. یا یہ جملہ مستعنفہ ہے، لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، اس کا پہلے سے تعلق نہیں ہے، ایک نیا جملہ ہے. یہ میرے نزدیک ہے کون، حضرت ملا جیون رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور صاحب کشاف اور مدارک کے کلام سے یہ مفہوم ہوتا ہے، یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس وتلک حدود اللہ کا تعلق، اچھا اس کا لا تدری اور وتلک حدود اللہ کا تعلق مذکورہ تمام امور سے ہے جو اوپر بیان کیے گئے، کہ جب تم طلاق دو تو عدت کے وقت طلاق دو، اور عدت کو شمار کرو، اور ان کو ان کے گھروں سے باہر نہ نکالو، اور وہ خود بھی گھروں سے باہر نہ نکلے، ان تمام چیزوں سے ہے. وہ لکھتے ہیں معنی یہ ہے، تم عورتوں کو ان کی عدت کے وقت طلاق دو، تم ان کی عدت شمار کرو، تم انہیں ان کے گھروں سے نہ نکالو، شاید تمہیں ندامت ہو، پھر تم رجوع کر سکو. گھر میں ہی رہی بیوی عدت گزارنے کے لیے تو شوہر کو اپنے کیے پر پشیمانی ہوگی، پھر اس کے دل میں اس کی خواہش پیدا ہوگی، محبت پیدا ہوگی، تو وہ اس کو رجوع کر کے اس رشتے کو برقرار رکھ سکتا ہے. یہ اس میں حکمت اور راز ہے. کتب فقہ میں ذکر کیا گیا کہ جس عورت کو رجعی یا بائنہ طلاق ہو گئی، یعنی طلاق رجعی یا طلاق بائن دی گئی، وہ بالکل گھر سے نہ نکلے، اور جو عورت عدت وفات گزار رہی ہے، شوہر کے انتقال کی وجہ سے عدت گزار رہی ہے، وہ صبح و شام گھر سے باہر نکل سکتی ہے، لیکن رات اسے بھی گھر میں بسر کرنا ضروری ہے شوہر کے. اور یہ کہ بائنہ طلاق والی عورت، یعنی طلاق بائن دی گئی عورت اور اس کے شوہر کے درمیان ستر ہونا ضروری ہے، پردہ، درمیان میں پردہ ہونا ضروری ہے، اور بہتر ہے کہ دونوں کے درمیان پردہ اور ستر کے قیام کے لیے کسی ایسی عورت کو مقرر کیا جائے جو ان دونوں کے درمیان رکاوٹ بن سکتی ہو، جو ان دونوں کو روک سکتی ہو آپس میں ملنے اور قریب ہونے سے، اور ایک دوسرے سے ملنے سے روک سکتی ہو. ایسی عورت کو مقرر کیا جائے، کس کے درمیان؟ ایسی عورت جس کو طلاق بائن دی گئی، اس کے اور اس کے شوہر کے درمیان، اور خاوند، اور اگر خاوند فاسق ہے، گنہگار، فاجر ہے، بدکاری کرنے والا ہے، یا دونوں کے لیے گھر تنگ ہے، ٹائٹ ہے گھر، تو پھر اس صورت میں بہتر یہ ہے کہ مرد گھر سے باہر نکل جائے. تیسری بات یہ کہ مرد کے لیے اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ عدت کو لمبا کرے اور انہیں تکلیف و ضرر پہنچائے. یعنی حیض میں طلاق دیے تو عدت اس کی طویل ہو جاتی، وہ حیض ختم ہونا، پھر طہر آنا، پھر اس کے بعد تین حیض گزرنا، تو ایسی نیت سے نہ کرے کہ
جس کی وجہ سے عورتیں مشکل میں پڑ جائیں، جیسا کہ حیض میں طلاق دیے تھے. احناف کے پاس حکم یہ ہے کہ جس حیض میں طلاق دی جائے وہ حیض شمار نہیں ہوتا، اس کے بعد سے کاؤنٹنگ ہوتی ہے اس کی عدت کی. دوسرا حیض نیا جب شروع ہو، حیض جب وہ ختم ہوگا، جس حیض میں طلاق دی گئی اس کے ختم ہونے کے بعد طہر، طہر کے بعد پھر جب ایک حیض، پھر طہر، پھر ایک حیض، پھر طہر، پھر ایک حیض، وہ حیض پر اس کی عدت ختم ہوگی، تو عدت طویل ہو جاتی، اس لیے حالت حیض میں طلاق دینا منع ہے. اچھا، حیض ختم ہو جانے کے بعد باقی کی حالت میں طلاق دیا تو وہ مہینہ کاؤنٹنگ میں رہیں گے؟ لیکن طلاق حیض کی حالت میں بھی دی گئی تو شمار ہو جاتی. نہیں، طلاق تو شمار ہو جائے گی لیکن وہ دن شمار نہیں ہوں گے نا، جیسا آپ کسی عورت کو، ہاں وہ دن تو شمار نہیں ہوں گے لیکن طلاق تو واقع ہو جائیں گی، عدت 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 شمار نہیں ہوں گے. اب کسی عورت کو جو ہے پیریڈس ہیں، تو کسی کو جو ہے پیریڈس 3 دن، کسی کو 5 دن، عام طور پہ عادت 7 دن کی رہتی ہے. اب ریئر خواتین ہیں جن کو 10 دن تک بھی جو ہے پیریڈ جو ہے جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں پیریڈس ختم ہونے کے بعد اگر شوہر طلاق دیا، جیسے پیریڈس ختم ہو کہ 1 دن ہو گئے، 2 دن ہو گئے یا 4 دن ہو گئے، پیریڈس ختم ہونے کے بعد طلاق دیا، تو وہ پہلے دے چکا تھا پیریڈ میں، پیریڈ میں نہیں دیا تھا، نہیں دیا تھا، تو وہی طلاق کی جو اقسام بتائے نا، پیریڈ رک جانے کے بعد وہ طلاق دیا، ہاں تو وہ تو طہر ہے نا، طہر میں دینا ہے طلاق، جی طہر میں دینا ہے، تو طہر میں جو ہے وہ طلاق کی عدت شمار کی جائے گی. نہیں نہیں، طہر نہیں ہے نا، احناف کے پاس حیض ہے عدت، تو طہر میں، ایسے طہر میں طلاق دینا جس میں صحبت نہیں کیا، صحبت کیا تو پھر ایک احتمال ہوتا کہ بیوی اس کی حاملہ ہوگی یا غیر حاملہ، پھر وہ ایک غیر یقینی صورتحال سے دو چار ہو جاتی عورت، کہ حاملہ ہے تو پھر اس کی عدت وضع حمل ہو جاتی، اگر غیر حاملہ ہے تو پھر اس کی عدت 3 حیض ہو جاتی. تو طہر میں عدت، وہ طلاق دینا ہے، حیض میں دیا تو کیا ہوتا احناف کے پاس، کیونکہ وہ حیض شمار میں نہیں آتا طلاق، اس میں عدت میں، اس کے بعد پھر 3 حیض گزارنا پڑتا اس کو، تو اس طرح عورت کو تکلیف ہو جاتی، جیسا کہ دور جاہلیت میں ہوا کرتا تھا. بل میرا سوال یہ مفتی صاحب، ایک اہم سوال یہ ہے کہ میں یہ بولوں کہ بیوی کو حیض چل رہا تھا، پیریڈ چل رہے تھے، پیریڈ ختم ہو جانے کے بعد اگر شوہر طلاق دے دیا، ایک طلاق بائن دیا جی، یا طلاق رجعی دیا، دو طلاق دیا، پیریڈ رک جانے کے بعد، تو اب پیریڈ رک جانے کے بعد جو طلاق دیا نا، فوری بعد نہیں دیا انہوں نے، 2 دن کے بعد، 4 دن کے بعد دیا، بہرحال طہر میں دیا، کیونکہ طہر کی حالت میں، طہر کی اقل مدت اور اکثر مدت کا بھی ہے نا، جیسے حیض کی اقل مدت 3 دن ہے، اور زیادہ سے زیادہ، کم سے کم مدت 3 دن ہے، زیادہ سے زیادہ 10 دن ہے، طہر کی اقل مدت، اکثر مدت 15 دن ہے، کم از کم 15 دن ہے، اور عقل کی کوئی حد نہیں ہے غالباً. تو بہرحال طہر میں جب طلاق دیا ہے، چاہے 2 دن کے بعد دو یا 8 دن کے بعد دو، پیریڈ شروع ہونے سے پہلے دیا اور اس میں صحبت نہیں کیا تھا، تو یہ طلاق احسن ہے. طلاق پیریڈ شروع ہونے سے پہلے دیا تھا، پہلے دیا، تو اب اس کے بعد وہ طہر آ گئے تو وہ تو شمار ہو جائے گا، اب پیریڈ آ گئے تو وہ ایک شمار کر لیا جائے گا، جی ایک میں تو شمار ہو جائے گا نا. ہاں میرا سوال یہ ہے، پیریڈس ہو جانے کے بعد دیا انہیں، پیریڈ شروع ہونے سے پہلے نہیں، پیریڈس شروع ہو جائے، ختم ہو گئے، ہاں ختم ہونے کے بعد دیا انہیں، تو طہر میں رہیں گے نا، عورت دو شکلیں ہیں نا بھائی، یا تو حیض میں ہوگی یا طہر میں ہوں گی. ہاں اور ایک بات ایک عرض کرنا ہے کہ وہ حیض کی کم از کم مدت 3 دن ہے، زیادہ سے زیادہ 10 دن ہے، اور طہر کی اقل مدت 15 دن ہے، اور زیادہ کی کوئی حد نہیں، زیادہ دن تک بھی عورت پاک رہ سکتی ہے، وہ اس کے عادت کے حساب سے ہوگا سمجھے، بعض عورتوں کو 3 دن 10 دن کا نہیں رہتا، 5 دن کی 7 دن کی عادت رہتی ہے، وہ اس حساب سے چلیں گے. تو یہ کیا کرتے تھے، جیسا کہ دور جاہلیت میں ہوا کرتا تھا، عدت طویل کر دیتے تھے، بلکہ عدت کے اختتام کے قریب مرد پر واجب ہے، جب عدت ختم ہونے کے قریب آ جائے تو مرد پر واجب ہے، شوہر پر واجب ہے کہ وہ عورت کو معروف طریقے سے دستور کے مطابق روکے رکھے، اپنے نکاح میں رکھنا ہے تو عدت ختم ہونے سے پہلے لوٹا لے طلاق رجعی میں، اور اگر طلاق بائن ہے تو پھر اگر عدت ختم ہو جائے تو اس کے بعد جدید نکاح اور جدید مہر کے ساتھ دونوں پھر رشتہ قائم کر سکتے ہیں، یا بطور احسان اس کا راستہ صاف کر دے. دو ہی صورتیں ہوں گی، جب عدت ختم ہونے آ جائے تو یا تو بھلے طریقے سے روک لے، ظلم کی نیت نہ کرے، اس کو اچھے طریقے سے روک لے، یا نہیں تو پھر اس کو اگر خدا حافظ کرنا ہے، اس کو چھوڑ دینا ہے، تو وہ بھی اس میں بھی ظلم و زیادتی نہیں ہونا، خاموشی کے ساتھ، بھلائی کے ساتھ اس کا راستہ خالی کر دینا. اس بات کو اللہ تعالیٰ نے اس قول میں بیان فرمایا، فَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، پس جب وہ اپنی مدت کو پہنچ جائیں، یعنی جب متعلقہ عورتیں اپنی عدت مکمل ہونے کے قریب ہو جائیں، یہ معنی نہیں کہ وہ عدت مکمل کر چکے ہیں، عدت ختم ہونے کے بعد تو وہ نکاح سے خارج ہو جاتی ہے اس کے،
عدت ختم ہونے سے کے قریب آ جائیں تو تم ان سے حسن معاشرت کے ساتھ رجوع کر لو، اچھائی کے ساتھ لوٹا لو ان کو نکاح میں، لطف مرافقت کی وجہ سے طلاق واپس لے لو، یعنی ان کے ساتھ لطف مرافقت یعنی اچھائی کے ساتھ رہنے کی وجہ سے، یعنی اچھائی کے ساتھ رہنے کا ارادہ ہو تو طلاق واپس لے لو، طلاق رجعی ہے لوٹا لو، اور دوبارہ طلاق دینا ترک کر دو، یعنی پھر اور طلاق نہ دو، پھر انہیں عدت مکمل ہو جانے کے بعد ان کے حقوق دے کر، ان کو حقوق دے کر گھر سے جدا کر دو، یعنی عدت میں اگر نہیں لوٹانا چاہ رہے ہیں عدت کے ختم ہونے سے پہلے تو عدت ختم ہونے دو، عدت جب ختم ہو جائے تو ان کے جو حقوق بنتے ہیں شوہر پر ان حقوق کے ساتھ ان کو رخصت کر دو، ان کا مہر ادا کر دو، جیسے مہر اگر نہیں دیا تھا تو مہر ان کا ادا کر دو، اور ان کا متعہ دے دو، یعنی ان کو کچھ کپڑے وغیرہ لباس دے دو، اور انہیں ضرر پہنچانے کا، تکلیف پہنچانے کا، نقصان پہنچانے کا معاملہ ختم کر دو۔ ان تمام باتوں کی تفصیل سورہ بقرہ میں گزر چکی ہے، یہی معنی اللہ تعالیٰ کے اس قول فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ کا ہے۔ صاحب ہدایہ نے مذکورہ قول قول باری تعالیٰ کو کئی مقامات پر وارد فرمایا، یعنی اس قول کو جگہ جگہ انہوں نے جہاں بھی ضرورت تھی پیش کیا، استدلال کیا، ان میں ایک باب العنین ہے، ایک باب العنین میں بھی اس کو انہوں نے پیش کیا۔ لکھتے ہیں جب فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ فَوْتْ ہو جائے، یعنی بھلائی کے ساتھ روکے رکھنا نہیں ہے، تو قاضی اس عنین کے قائم مقام ہو کر تصریحم بھی احسان کر دینے کا مجاز ہے، یعنی اگر کوئی شوہر نامرد ہے تو اب ایسی صورت میں، اس کو عربی زبان میں عنین کہتے ہیں، کہ اگر وہ بیوی کے حقوق ادا نہیں کر سکتا ہے تو اس کے بھی اپنے مستقل مسائل ہیں، کہ اس کو ایک سال کا موقع دیا جائے گا جس میں اس کا علاج معالجہ ہوگا، اور پھر وہ حقوق زوجیت ادا کرنے کے اگر قابل ہو جائے تو پھر اس رشتے کو برقرار رکھا جائے گا، ورنہ بیچ میں قاضی مداخلت کر کے اس نکاح کو فسخ کر دے گا، اس کو اس کا اختیار رہے گا۔ اسی طرح لعان کی بحث میں صاحب ہدایہ نے لکھا کہ جب لعان کرنے والا فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ سے عاجز ہو جائے تو تصریحم بِإحسان میں قاضی اس کے قائم مقام ہو جائے گا، یعنی اگر شوہر اپنی بیوی کو بدکاری کرتے ہوئے دیکھے، زنا کرتے ہوئے، اور اس کے پاس کوئی گواہ نہ ہو اور بیوی قبول کرنے سے انکار کرے اس جرم کو، تو اب ایسی صورت میں لعان کا حکم ہے، ساتھ میں رہنا نہیں چاہتے ہیں تو لعان کرنا ہے، تو جب لعان کرنے والا بیوی کو بھلے طریقے سے رکھنے سے عاجز ہو، بے بس ہو، تو پھر ایسی صورت میں قاضی کیا کرے گا، وہاں پر بیچ میں مداخلت کر کے ان کا نکاح فسخ کر دے گا، لعان کے بعد دونوں کو الگ کر دے گا۔ قول باری تعالیٰ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ، اور تم اپنے میں سے دو بھروسہ مند، عادل، متقی، پرہیزگار لوگوں کو گواہ ٹھہراؤ، بناؤ۔ اس کا معنی یہ ہے کہ تم اہل اسلام میں سے، مسلمانوں میں سے دو عادل مردوں کو گواہ بنا لو نکاح، طلاق اور خلع کے، عدت کے معاملات میں۔ جب حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ تم اہل اسلام میں سے دو آزاد مردوں کو رجوع کرنے پر گواہ بنا لو، اگر بیوی کو طلاق دو اور رجعت کرو، رجوع کر لو اس کو، تو گواہ بنا لو تاکہ لوگ زنا کی تہمت نہ لگائیں، یعنی لوگوں کو معلوم ہو کہ شوہر نے طلاق دینے کے بعد اس کی عدت ختم ہونے سے پہلے اس کو لوٹا لیا ہے، اب وہ اس کی باضابطہ اس کی بیوی ہی ہے، یہ کوئی غلط کام نہیں کر رہا ہے، اور نہ ہی فواحش کا کے ارتکاب کا تم ہی مرتکب قرار دیں، یعنی لوگوں کو بدگمانی ہو سکتی ہے، ارے طلاق دینے کے بعد پھر شوہر بیوی ایک ساتھ ہے، یہ تہمت کو رفع کرنے کے لیے گواہ بنا لو، یا تم علیحدگی پر گواہ بنا لو، یعنی اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو چھوڑ دیا ہے، طلاق دے دیا ہے، تو اس پر بھی گواہ بنا لے تاکہ شک و شبہ کی گنجائش باقی نہ رہے اور تنازع کا سد باب ہو جائے، آگے چل کر کوئی جھگڑا نہ ہو۔ آیت کریمہ کا یہ حکم استحباب کے لیے ہے، جیسا کہ آیت وَأَشْهِدُوا اِذَا تَبَايَعْتُمْ مِنْ نُدْبُ کے لیے ہے، کہ جب تم آپس میں کوئی لین دین کرو، معاملہ کرو، تو گواہ بنا لو، کس لیے ہے؟ مستحب ہے، یہ بہتر ہے تاکہ آگے چل کر کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہو۔ امام شافعی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رجوع کرنے میں گواہ بنانا واجب ہے، احناف کے پاس واجب نہیں ہے، رجوع میں بھی بہتر ہے، مستحب ہے، لیکن ان کے پاس واجب ہے، امام مالک رضی اللہ عنہ کے مذہب میں بھی یہی ہے، یعنی مالکی مسلک میں بھی رجوع پر گواہ بنانا واجب ہے، اور صاحب ہدایہ نے باب الرجعۃ میں اس کی صراحت کی ہے۔ پھر لکھا ہم احناف کی دلیل وہ نصوص ہیں، وہ عبارات ہیں جن میں گواہ بنانے کی قید نہیں۔ اسی طرح لکھتے ہوئے فرمایا جو ان دونوں حضرات یعنی امام شافعی اور امام مالک رضی اللہ عنہما نے آیت پیش کی وَأَشْهِدُوا، وہ بھی اسی پر محمول ہے، یعنی ہمارے موقف کے مطابق ہے۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے گواہ بنانے کی بات کو مفارقت کے ساتھ ملایا ہے، یعنی جدائی کے ساتھ، علیحدگی کے ساتھ ملایا ہے، اور مفارقت میں علیحدہ کر رہے ہیں، جیسے کوئی اگر شوہر اپنی بیوی کو طلاق دیا تو وہاں گواہ بنانا واجب ہے، نہیں ہے، تو وہاں جیسے گواہ بنانا مستحب ہے، ایسے ہی
رجعت میں بھی شوہر متعلقہ بیوی کو اگر عدت کے اندر واپس لے لینا چاہے, لوٹا لینا چاہے اپنے نکاح میں, تو وہاں بھی گواہ بنانا مستحب ہے, واجب نہیں. کیا تفسیر زاہدی میں ہے یہ امر و اشہدو جو فعل امر ہے یہاں وجوب کے لیے نہیں ہے, استحباب کے لیے ہے, ندب کے لیے ہے. کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے گواہ بنانے کی بات امساک اور مفارقت کے بعد ذکر فرمائی کہ جب عورتوں کی عدت ختم ہونے آ جائے تو پھر تم ان کو یا تو بھلائی کے ساتھ دستور کے مطابق روک کر رکھو یا پھر ان کا راستہ چھوڑ دو. اس کے بعد فرمایا گواہوں کو تم اپنے میں سے دو گواہوں کو مقرر کرو. تو یہاں امساک اور مفارقت کے بعد گواہ بنانے کا ذکر ہے. پھر مفارقت گواہ بنائے جانے کے بغیر بھی درست ہوتی ہے, جیسے طلاق دیتے وقت اگر کوئی شوہر طلاق دے اور کسی کو گواہ نہ بنائے تو جیسے طلاق درست ہو جاتی ہے, ایسے ہی اگر شوہر رجوع کر لے اور کسی کو گواہ نہ مقرر کرے تب بھی یہ رجوع درست ہے. اسی طرح امساک یعنی رجوع کرنے میں بھی ہے, یعنی اس میں بھی گواہ بنانے کی کوئی ضرورت نہ ہوگی, یعنی گواہ بنانا واجب نہیں ہے. میں نے گزشتہ سطور میں حضرت ملا جیون رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, میں نے گزشتہ سطور میں لائنوں میں سطور میں جو بیان کیا وہ حضرات مفسرین کرام کے طریقے پر ہے, ان کے نہج کے حساب سے ہے. اور صاحب اتقان کہتے ہیں کہ قول باری تعالی ذوا عدل منکم او آخرانی من غیرکم جو سورہ مائدہ میں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے اس قول و اشہدو ذوی عدل منکم سے منسوخ ہے. وہاں کیا تھا, تم میں سے دو عادل گواہ ہوں یا کوئی غیر مسلم بھی گواہ بن سکتے ہیں, بلکہ تھا وہاں پر معاملات میں, تو وہ حکم منسوخ ہو گیا. کس سے؟ و اشہدو ذوی عدل منکم ای من المسلمین, مسلمانوں میں سے ہی دو عادل گواہ ہونا چاہیے. اس لیے کہ اول آیت پہلی آیت اس بات کا تقاضا کرتی ہے, یعنی پہلی آیت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ذمی کی مسلمان کے خلاف گواہی جائز ہو, یعنی ذمی بھی مسلمان کے خلاف گواہی دے سکتا ہے, یہ پہلی آیت سے معلوم ہو رہا. حالانکہ یہ باطل ہے, یعنی ذمی یعنی کافر مسلمان کے خلاف گواہی نہیں دے سکتا, اگر دیا تو بھی اس کی گواہی قابل قبول نہیں ہوگی. لیکن صاحب اتقان کی یہ بات معترض کو خاموش نہیں کر سکتی, یعنی اعتراض کرنے والے کا یہ تشفی بخش جواب نہیں ہے, کیونکہ پہلی آیت وصیت کے متعلق ہے. پہلی جو سورہ مائدہ کی آیت ذکر کیے وہ وصیت کے بارے میں ہے اور دوسری رجوع کرنے کے معاملے میں ہے. یہاں بحث چل رہی ہے رجوع کرنے کی. جب دونوں دو مختلف موضوعات کے لیے ہیں, وہ آیت وصیت کے لیے ہے اور یہ آیت طلاق دینے کے بعد متعلقہ کو لوٹا لینے کے لیے ہے, تو جب یہ دو الگ الگ ٹاپک ہیں تو پھر باہم یہ ناسخ منسوخ نہیں بن سکتی. لہذا تم بھی, ملا جیون رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مطالعہ کرنے والوں سے اس تفسیر کا, کہ تم بھی ذرا غور کرو, یہ محل نظر بات ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ فرمایا, اور تم اللہ کے لیے گواہی کو قائم کرو, جس میں گزشتہ آیات کے انداز کلام کو تبدیل کر دیا گیا, یعنی اس سے پہلے عورتوں کی طلاق رجوع یا مکمل خلاصی کا ذکر ہو رہا تھا, یہی ٹاپک یہ موضوعات تھے. اب نیا انداز اپنایا گیا, ایک نیا اسٹائل اختیار کیا گیا جس میں یہ باتیں نہیں, لہذا یہ خطاب گواہوں سے ہے جو گواہی دینا چاہیں. اب عقیموں کے مخاطب اب گواہ ہیں, انہیں فرمایا جا رہا ہے, گواہوں کو ہدایت دی جا رہی ہے کہ اقامت شہادت گواہی دینے کا فریضہ خالص اللہ تعالیٰ کے لیے ہونا چاہیے, نہ تو اس کو خوش کرنے کے لیے جس کے حق میں گواہی دی جا رہی ہے اور نہ اس کے لیے جس کے خلاف گواہی دی جا رہی ہے. یہ گواہی اللہ کی خوشنودی کے لیے ہونا چاہیے اور اس میں ظلم و زیادتی نہیں ہونی چاہیے, اور نہ ہی اس کے علاوہ کسی اور غرض کو پیش نظر رکھنا چاہیے. گواہی دینے والوں کو صرف اللہ کے لیے گواہی دینا چاہیے, صرف اور صرف مقصد اقامت حق, حق کا قیام, اور ظلم کی بیخ کنی ہونی چاہیے, یعنی اور ظلم کو ختم کرنا ہونا چاہیے. گواہی دینے کا مقصد حق کو ثابت کرنا اور ظلم کا خاتمہ کرنا ہونا چاہیے. قول باری تعالی ذالکم یوعظو بہی, یہ وہ چیز ہے جس کے ذریعے تم کو نصیحت کی جاتی ہے, سے اشارہ ان تمام امور کی طرف کیا جا رہا ہے, یعنی ان تمام باتوں کی طرف کیا جا رہا ہے جو اس سے متصل ذکر ہوئی, یعنی پہلے طلاق, پھر عدت, رجوع کرنا عدت کے ختم ہونے سے پہلے, پھر مفارقت, یعنی اگر رجوع کرنا نہیں ہے تو پھر اس کا راستہ چھوڑ دینا ہے, اسی طرح پھر گواہ بنانا, یہ سب اور محض خدا کی خوشنودی کے حصول کے لیے گواہی دینا, یہ تمام باتیں, ان تمام باتوں سے ان لوگوں کو نصیحت کی جاتی ہے جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہیں. جو مومن ہیں ان کو نصیحت کی جا رہی ہے کہ ان معاملات میں اللہ سے ڈرو. اس آیت میں اس بات کی دلیل ہے کہ کفار احکام دین میں شرائع کے مخاطب نہیں. یہ اس آیت سے معلوم ہو رہا ہے کہ جب تک کوئی مسلمان نہ ہو اس پر کوئی حکم لاگو نہیں کیا جائے گا, یعنی جب تک کوئی کلمہ نہ پڑھے اس وقت تک اسے یہ نہیں کہا جائے گا کہ تم نماز پڑھو, روزہ رکھو, زکوٰۃ دو, حج کرو,
تو یہ احکام کب اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں؟ جب وہ مسلمان ہو. تو اس آیت سے یہ اس بات میں اس آیت میں اس بات کی دلیل ہے کہ کافر احکام دین میں، دین کے احکام میں شریعت کے مخاطب نہیں، جیسا کہ ہمارا یعنی احناف کا مذہب ہے. امام زاہد رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں اس کو دو ٹوک انداز میں بیان فرمایا. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.